मसीह में आप सबको सलाम। आज हम खुदावंद के कलाम पाक में से पढ़ेंगे अमाल की किताब द बुक ऑफ एक्ट्स, उसका 9 बाब चैप्टर 9, उसकी 1 से लेके 12 आयात तक, वर्सेस 1 till 12। खुदावंद के पाक कलाम में यूँ लिखा है, और साउल जो अभी तक खुदावंद के शागिर्दों के धमकाने और कत्ल करने की धुन में था, सरदार काहिन के पास गया और उससे दमिश्क के इबादत खानों के लिए उस मजमून के ख़त मांगे कि जिनको वो इस तरीक पर पाए, ख्वाह मर्द ख्वाह औरत, उनको बांध कर यरूशलेम में लाए। जब वह सफ़र करते करते दमिश्क के नज़दीक पहुंचा तो ऐसा हुआ कि यका आसमान से एक नूर उसके गिरदा गिर्द आ चमका और वह ज़मीन पर गिर पड़ा। और यह आवाज़ सुनी कि ए साउल तू मुझे क्यों सताता है? उसने पूछा, ए खुदावंद तू कौन है? उसने कहा, मैं यस्सु हूँ जिसे तू सताता है। मगर उठ, शहर में जा और जो तुझे करना चाहिए वो तुझसे कहा जाएगा। जो आदमी उसके हमरा थे वो खामोश खड़े रह गए, क्योंकि आवाज़ तो सुनते थे मगर किसी को ना देखते थे। और साउल ज़मीन पर से उठा, लेकिन जब आंखें खोली तो उसको कुछ दिखाई न दिया। और लोग उसका हाथ पकड़कर दमिश्क में ले गए, और वो 2-3 दिन तक ना देख सका और ना उसने खाया ना पिया। दमिश्क में हनन्याह नाम एक शागिर्द था। उससे खुदावंद ने रोया में कहा, क्या हनन्याह? उसने कहा, ए खुदावंद मैं हाजिर हूँ। खुदावंद ने उससे कहा, उठ, उस कूचा में जा जो सीधा कहलाता है, और यहूदा के घर में साउल नाम तरसी को पूछ ले, क्योंकि देख वो दुआ कर रहा है। और उसने हनन्याह नाम एक आदमी को अंदर आते और अपने ऊपर हाथ रखते देखा है, ताकि फिर भी ना हो। पाक कलम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद का बहुत शुक्र हो। आइए खुदावंद का शुक्र करें इस कलाम के लिए, उस कलाम की हकीकतों के लिए, भेदों और मुकाशफों के लिए, कि जब हम इनको पढ़ते सीखते हैं खुदावंद की रूह की हिदायत से, तो खुदावंद हमें आज भी वो सब कुछ सिखाता और समझाता है जो सब कलाम में लिखा है, ताकि हम पूरे तरीके से कलाम पे चल सकें, कलाम को समझ सकें, उसी की मर्ज़ी के मुताबिक, उसी की दी हुई हिकमत से और उसी के पाक रूह की हिदायत से। उसके नाम से मांगते हैं, आमीन। अमाल की किताब में जब अर्ली चर्चेस और अर्ली कलीसिया डेवलप हो रही थी, तब बहुत से दुश्मन जो थे वो कलीसिया के पैदा हुए थे, जो खुदावंद यीशु मसीह के नाम को ख़त्म कर देना चाहते थे, जो नहीं चाहते थे कि ये आगे बढ़े, जो नहीं चाहते थे कि यीशु का नाम और उसकी बिशारत आगे फैले। लेकिन खुदावंद खुद हमारे दुश्मनों को चुप करवाता है, और बेशक वो दुश्मनों को दोस्तों में बदल देता है। उन्हीं लोगों में से जो अर्ली कलीसिया को ख़त्म करना चाहते थे और खुदावंद यीशु के पैरोकारों को नुकसान पहुंचाते थे और उनकी नुकसान पहुंचने से खुश होते थे, उनमें से एक साउल था, जो बाद में पौलुस रसूल बना और खुदावंद यीशु मसीह की मोहब्बत से भरपूर मोहब्बत से भर गया। और ऐसा खुदावंद ने उसको बदला कि फिर वो ना रहा, बल्कि उसमें खुदावंद यीशु मसीह का अक्स नज़र आने लगा। खुदावंद यीशु मसीह की तालीमात नज़र आती थी। वो खुद अपने खतूत में कहते हैं कि मुझ में मैं बाकी नहीं रहा, क्योंकि उनके खतूत के मुताबिक वो कहते थे कि जैसे खुदावंद यीशु मसीह ने जो है सलीबी मौत को गवारा किया, उसी तरह मैं मसीह में मुआ, मैंने मसीह में मौत ली और मैं नई ज़िंदगी में पैदा हुआ, और वह ज़िंदगी यीशु मसीह की ज़िंदगी है। बेशक आज हम पर भी यही सब कुछ लाजिम है। इस कहानी में हम देखते हैं, इस बाइबल की आयत में हम देखते हैं कि साउल जब तक खुदा को नहीं, जो है इसराइली खुदावन को, यहोवा पाक की यर्री को तो मानता था, लेकिन वो खुदावन के साथ किसी को शरीक नहीं कर सकता था। वो स्क्राइब था, और वो खुदावन यीशु मसीह को, मसीहा के आने को
جس طرح خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں آئے، انہوں نے مسلے ہوئے لوگوں کو کھڑا کیا، وہ یسوع مسیح کو نہ پہچان پائے، وہ نہ پہچان پائے کہ یہی وہ مسیحا ہے جس کی نبیوں اور صحیفوں کی معرفت بات کی گئی ہے۔ جب خداوند یسوع مسیح آسمان پر اٹھائے گئے اور ان کے پیروکار، ان کے ڈسائپلز، ان کے شاگرد، قوموں کو شاگرد بنانے کے لیے نکلے، تو پولس رسول جو کہ اس وقت ساؤل تھا، وہ چاہتا تھا کہ وہ ان سب کو مار ڈالے اور اس موومنٹ کو ختم کر دے۔ وہ یروشلم سے دمشق کے عبادت خانوں کے لیے خط لے کے نکلا، تاکہ جو لوگ بھی خداوند یسوع مسیح کے پیروکار ہیں یا ہونا چاہتے ہیں یا کسی بھی قسم کی چیز میں ملوث پائے گئے، وہ ان کو باندھ کر یروشلم میں لے آئے۔ اس پہ یہ دھن سوار تھی، اور جب وہ سفر کرتے کرتے دمشق کے نزدیک پہنچا تو آسمان سے ایک نور چمکا، خداوند یسوع مسیح کا نور، خداوند یسوع مسیح اس کو نظر آئے، اور وہ زمین پر گر گیا، اور اس نے یہ آواز سنی کہ اے ساؤل تو مجھے کیوں ستاتا ہے؟ اس نے پوچھا کہ خداوند تو کون ہے؟ تو خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ میں یسوع ہوں جسے تو ستاتا ہے۔ لیکن خداوند یسوع مسیح نے اس کے دل کو بدل دیا۔ اس دن اس کی روح میں خداوند کا پاک روح آ گیا، اور وہ نہ رہا، وہ اس کے بعد بدلتے بدلتے ایک الگ شخص بن گیا، خداوند کا چنا ہوا تھا وہ۔ خداوند یسوع مسیح نے اس سے کہا کہ تو یہاں سے اٹھ اور شہر کو جا، اور تجھے وہ بتایا جائے گا جو تو نے کرنا ہے۔ جب وہ گیا تو خداوند کے اس نور سے جس کو وہ دیکھ چکا تھا، خداوند یسوع مسیح کے اس نور سے، اس گلوری کو جس میں اس نے خداوند یسوع مسیح کو دیکھا تھا، اس کی آنکھیں کچھ بھی اور دیکھنے کے قابل نہ رہیں، اور اس کی آنکھیں جو ہے وہ دیکھ نہیں پائے۔ لوگ ان کا ہاتھ پکڑ کر ان کو دمشق میں لے کے گئے۔ وہاں خداوند نے حننیہ نام ایک شاگرد کو کہا کہ اس کے پاس جا، وہ دعا کر رہا ہے۔ پولس رسول اپنے آپ کو ہمبل کرنا شروع ہو چکے تھے، وہ خداوند یسوع مسیح کی گلوری کو دیکھ چکے تھے، وہ وٹنس تھے ان کا، انہوں نے خداوند یسوع مسیح کو دیکھا تھا، ان کی آواز کو سنا تھا۔ ان کے پہرے داروں نے جو اس کے ساتھ تھے اس آواز کو تو سنا تھا، لیکن انہوں نے کچھ بھی نہیں دیکھا تھا، لیکن انہوں نے اس جلال کو دیکھا تھا، اور ان کی آنکھیں جو وہ کچھ نہیں دیکھ پا رہے تھے، جب حننیہ ان کے پاس گیا، گو کہ وہ کتراتا تھا، اور اس نے خداوند سے کہا کہ خداوند میں سن چکا ہوں کہ وہ شخص کس طرح ہمارے خلاف ہے جو مسیح کے پیروکار ہیں، لیکن خداوند یسوع نے کہا کہ نہیں، تو اس کے پاس جا، وہ دعا کر رہا ہے۔ اور جب وہ گیا تو پولس رسول کے، ساؤل کے آنکھوں کی وہ جو پرتیں ہیں وہ ہٹ گئیں، اور وہ دیکھنا شروع ہو گیا، اور اب جو اس نے دیکھنا شروع کیا، خداوند نے اس کی وہ آنکھیں کھولیں کہ وہ خداوند کو جان گیا، خداوند کے کلام کو جان گیا۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند نے اس کے دل کو ایسا بدلا کہ ہم وہ خطوط جو انہوں نے ڈیفرنٹ کلیسیاؤں کو لکھے، وہ کام جو انہوں نے غیر قوموں کو خداوند کی بادشاہی میں داخل کرنے کے لیے خداوند کی مرضی سے کیا، سارے کام کے لیے آج سب ہم پولس رسول کو یاد کرتے ہیں، کیونکہ وہ خداوند کے جلال کے لیے استعمال ہوئے، خداوند یسوع کی گلوری کے لیے استعمال ہوئے، اور انہوں نے اپنا وہ بدن، اپنی جان، اپنا سب کچھ خداوند یسوع مسیح کے لیے رکھ دیا۔ جب خداوند یسوع ایک دفعہ ان کی زندگی میں آ گئے، اس کے بعد انہوں نے مڑ کے کبھی نہیں دیکھا، بلکہ وہ آگے آگے اور بہت آگے چلتے گئے، خداوند کے کام کے لیے بہت اچھے طریقے سے استعمال ہوتے رہے، اور وہ خود اپنے خطوط میں آخر میں کہتے ہیں کہ میں اچھی دوڑ دوڑ چکا، میں نے اپنے ایمان کو
بچا کے رکھا، سو بے شک جب خداوند آئے تو ہم بھی اپنے ایمان کو آخر تک بچانے والے ہو سکیں، ہم بھی آخر تک اس دوڑ کا حصہ بن سکیں اور اچھی کشتی لڑیں، اچھی دوڑ دوڑیں خداوند کے کلام کے ساتھ، تاکہ جب ہمارا خداوند آئے، تاکہ جب ابن آدم آئے تو وہ ہم میں ایمان پائے، وہ ہمیں ہمارے ایمان پہ کھڑا ہوا پائے، تاکہ ہم اس کے ساتھ بچائے جائیں اور ہمیشہ کی اس ابدی زندگی میں داخل ہونے کے لیے تیار ہو جائیں۔ خداوند اس کلام کے وسیلے سے مجھے اور آپ کو بہت برکت دے، آمین۔